अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त रात के 9:30, भारत में 10 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में दिन के 12:30 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। तो हस्ब मामूल अहम खबरों की सुर्खियों से आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान कबायली इलाके से अफगानिस्तान नकल मकानी कर जाने वालों की वापसी का अमल बहाल करने पर इत्तिफाक। इस्लामाबाद से मैं हूँ नासिर महमूद। पाक अफगान सरहद के करीब चमन बाजार में खुदकुश हमला, जिली पुलिस अफसर समेत 2 हलाक। क्वेटा से मैं सुतार काकड़। जनूबी एशिया, भारत, अमेरिका और जापान ने आपसी दफाई ताउन में इजाफे की गरज से मुश्तरका मालाबार फौजी मशक शुरू कर दी। मैं हूँ नई दिल्ली से सुहेल अंजुम। और बैनुल-अक़वामी खबरों में क्रेमलिन ने पीर के रोज कहा है कि वो इससे बेखबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सीनियर स्टाफ की रूसी अटॉर्नी से सन 2016 में कोई मुलाकात हुई है। खबरें अब तफसील के साथ। सामीन, जैसा कि आप जानते हैं, आज GIT की खबरें ज़्यादा सर-ए-फ़हरिस्त हैं। पनामा केस से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कायम की गई तहकीकाती टीम ने अपनी रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी है। इस बारे में तफसीलात जानने के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, ये फरमाइएगा कि क्या ताज़ा तरीन आपके पास मालूमात हैं इस बारे में? जी, इससे पहले हमारे सामईन ये तो सुन चुके होंगे कि GIT ने आज हतमी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की, लेकिन अब उसके बाद इस रिपोर्ट पर रद्द अमल आना शुरू हो गया है। आज शाम को इमरान खान, जो हिज़्ब मुखालिफ की एक बड़ी जमात तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है, उन्होंने अपने एक जमात के इजलास के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से इस्तीफे का मुतालबा किया। और उनका कहना था कि जिस तरह के GIT में कहा गया कि बाज़ सरकारी इदारों ने जो दस्तावेजात थी उनमें रद्द-ओ-बदल किया, तो इस बिना पर वज़ीर आज़म को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। इसके बाद अब से कोई 1 घंटा पहले हुकूमत में शामिल जो गुजरा है एहसन इकबाल, उन्होंने दीगर हुक्मरान जमात के अहदेदारों के हमरा इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने GIT की जो रिपोर्ट है उससे कतई तौर पर मुस्तरद कर दिया है। और उनका कहना था कि हुकूमत की जो वकला की टीम है वो इस बारे में पूरी रिपोर्ट को दोबारा से उसकी जांच पड़ताल कर रही है, उसे गौर से पढ़ रही है और उसके बाद उसके हर पहलू का एक कानूनी तरीके से जवाब दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट में जब इसकी समाअत शुरू होगी। तो वैसे आम तौर पर क्या सूरत हाल है, लोग इस रिपोर्ट के बारे में क्या कह रहे हैं और क्या सूरत हाल आपको नजर आ रही है? जी, रिपोर्ट के जो मंदरजात हैं वो अब सामने आना तो शुरू हो गए हैं, जिसमें खास तौर पर GIT ने ये कहा है कि हुक्मरान जमात के जो सरबराह हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके बच्चों का जो रहन सहन है वो उससे मुताबिकत नहीं रखता जो कि उन्होंने अपने कानूनी तौर पर असासे जाहिर किए हैं। और इस बिना पर खास तौर पर वज़ीर आज़म के जो 2 बेटे हैं हुसैन नवाज और हसन नवाज, उनके खिलाफ नैब में रेफरेंस भी भेजा जा सकता है। इसको जवाब बनाकर जो हिज़्ब मुखालिफ की जमातें हैं वो हुकूमत पर तनकीद कर रही हैं और उनका कहना है कि और उन्हीं जमातों के जो हामी हैं उनका भी ये कहना है कि हिज़्ब मुखालिफ की जमात खास तौर पर तहरीक इंसाफ ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था वो दुरुस्त साबित हो रहा है, जबकि वो लोग जो कि हुकूमत के हामी हैं या हुकूमत की हमायत करते हैं और हुकूमत की हामी जमातों के कारकुन हैं, उनकी अमूमी ये राय है कि GIT की रिपोर्ट ने एक नई बहस, कानूनी बहस का आगाज हो जाएगा मुल्क में और ये मामला अब देर तक चलेगा। आज आम तौर पर लोग जो कि ज़राए अबलाग में सामने आने वाली खबरों के बाद ये तासुर था कि GIT की रिपोर्ट के बाद कोई सुप्रीम कोर्ट हतमी फैसला करेगी या हतमी कोई राय देगी, ऐसा नहीं हो सका। अब इस मामले की समाअत 17 जुलाई को होगी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो दस्तावेजात जो कि खासी बड़ी तादाद में है, 2 बड़े जो बॉक्स थे उनमें ये दस्तावेजात सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई, जिनकी टोटल 10 जिल्दें हैं। 10 में से 9 जिल्दें जो हैं वो दोनों फरीकैन जितने भी हैं इस केस के उनको फराहम कर दी जाएंगी। एक जिल्द को
ابھی تک خفیہ رکھا جائے گا اور اس کی بنیاد پر اب ایک بحث اور قانونی ایک نیا کیس شروع ہوگا، تو یہ معاملہ شاید مزید طول پکڑ سکتا ہے۔ اس سے علیحدہ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی تھیں کہ سپریم کورٹ نے کچھ میڈیا کے اداروں کو یا صحافیوں کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دیا ہے۔ جی، آج جب سماعت شروع ہوئی تو رپورٹ پر بات کرنے سے قبل جو 3 رکنی بینچ ہے اس نے اس بارے میں بھی بات کی۔ آپ نے بالکل درست فرمایا، خاص طور پر ملک کا ایک بڑا نشریاتی ادارہ جو جنگ گروپ ہے، اس کے 2 اخبارات جو انگریزی اور اردو میں ہیں، دی نیوز اور جنگ، اس میں JIT کے حوالے سے جو خبریں سامنے آتی رہی ہیں اس پر عدالت نے خاصی برہمی کا اظہار کیا۔ ان میں سے ایک رپورٹ یہ بھی تھی کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ JIT سے متعلق جو امور ہیں یا جہاں JIT کام کر رہی ہے، سارے معاملے کی نگرانی فوج کا انٹیلیجنس ادارہ ISI کر رہا ہے، جبکہ حسین نواز کی وہ تصویر جو JIT کے دفتر میں پیشی کے وقت لیک ہوئی تھی اس سے متعلق بھی احمد نورانی کی ایک خبر تھی، اور اس خبر کی تصدیق کے لیے انہوں نے سپریم کورٹ کے جج سے بھی بات کرنے کی کوشش کی جو اپنی خبریں تھیں ان کی۔ تو اس پر عدالت نے خاصی برہمی کا اظہار کیا اور عدالت کا کہنا تھا کہ کسی جج سے اس طرح رابطہ کرنا کسی طور مناسب نہیں۔ جج جو بھی کہتے ہیں وہ عدالت کے اندر کہتے ہیں، اور میڈیا کا یہ رویہ کسی طور قابل برداشت نہیں، اور انہوں نے جو توہین عدالت پر اظہار وجوہ کا جو نوٹس ہے وہ جاری کر دیا ہے اس گروپ کے جو مالک ہیں وہ، اور صحافی کو اور پبلشر کو۔ تو ان تینوں سے 7 دن کے اندر اندر جواب طلب کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ اشتیاق، آپ نے ہمیں تفصیلات فراہم کی۔ سامعین یہ اور ناظرین، ہمارے یہ نمائندے تھے محمد اشتیاق اسلام آباد سے، جو بتا رہے تھے کہ JIT کی رپورٹس آنے کے بعد جو آج اس نے سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہیں، مسلم لیگ نون کے وزراء نے اس رپورٹ کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے، جبکہ PTI کے سربراہ عمران خان وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ تو یہ رپورٹ تھی اور اس کی تفصیلات ابھی آ رہی ہیں، اور جیسے جیسے آتی جائیں گی ہم آپ تک پہنچاتے جائیں گے۔ اب چلتے ہیں دوسری خبروں کی طرف۔ اسلام آباد سے ناصر محمود نے ایک رپورٹ بھیجی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے سول اور فوجی عہدیداروں کے درمیان ایک فلیگ میٹنگ میں ان قبائلیوں کی واپسی سے متعلق طریقہ کار پر اتفاق کیا گیا جو وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف فوجی آپریشن کے دوران سرحد پار افغانستان چلے گئے تھے۔ آئیے سنتے ہیں ناصر محمود کی یہ رپورٹ۔ قبائلی علاقے شمالی وزیرستان سے نقل مکانی کر کے سرحد پار افغانستان چلے جانے والے قبائلیوں کی واپسی کا سلسلہ پیر سے شروع ہو رہا ہے۔ جون 2014 میں شدت پسندوں کے خلاف فوجی آپریشن ضرب عضب شروع ہونے پر سرحد کے قریب آباد ہزاروں قبائلی پاکستان کے علاقوں کی بجائے سرحد پار افغان صوبوں خوست اور پکتیکا چلے گئے، جہاں پر یہ عارضی رہائش گاہوں میں مقیم تھے۔ ان کی واپسی کا عمل رواں سال کے اوائل میں شروع ہوا، لیکن پھر بوجوہ یہ تعطل کا شکار ہو گیا تھا۔ اتوار کو قبائلی انتظامیہ اور دونوں ملکوں کے سرحدی عہدیداروں کے درمیان ہونے والی ملاقات میں افغانستان سے ان افراد کی واپسی کا عمل دوبارہ شروع کرنے پر اتفاق ہوا۔ قبائلی انتظامیہ کے مطابق جن لوگوں کے قوائف کا اندراج مکمل ہو چکا ہے وہ غلام خان کے سرحدی راستے سے پاکستان آئیں گے، اور جنہیں کچھ عرصہ بنوں کے قریب بکاخیل کیمپ میں رکھنے کے بعد ان کے علاقوں میں واپس بھیج دیا جائے گا۔ حکام کے بقول تقریباً 6000 قبائلی اس وقت بھی افغان علاقوں میں مقیم ہیں، لیکن مقامی ذرائع کے مطابق یہ تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ افغانستان سے واپس آنے والے ان قبائلیوں کی مکمل جانچ پڑتال کی جاتی ہے، جس کے مکمل ہونے پر انہیں واپسی کے لیے مالی معاونت اور راشن سمیت ان کے املاک کو پہنچنے والے نقصان کے لیے زیر تلافی بھی دیا جاتا ہے۔ ناصر محمود، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ بلوچستان میں افغان سرحد کے قریب ایک بم دھماکے میں کم از کم ایک پولیس عہدیدار ہلاک اور کئی افراد زخمی ہو گئے۔ یہ دھماکہ چمن کے ایک بازار میں اس وقت ہوا جب ایک خودکش بمبار نے اپنی موٹر سائیکل پولیس کی ایک گاڑی سے ٹکرا دی۔ کوئٹہ سے رپورٹ ہمیں دی ہے ستار کاکڑ نے۔ پاکستان اور افغانستان کے سرحد کے قریب چمن بازار میں ایک خودکش حملے میں پولیس کے ایک اعلیٰ افسر سمیت 2 افراد ہلاک اور درجن سے زائد زخمی ہو گئے ہیں، جن میں 3 پولیس اہلکار بھی شامل ہیں۔
ضلع قلعہ عبداللہ و چمن کے اسسٹنٹ کمشنر کاشف علم بخاری نے دھماکے کی تفصیلات وائس آف امریکہ کو بتاتے ہوئے کہا کہ ضلعی پولیس افسر ساجد خان مومن اپنی رہائش گاہ سے دفتر جا رہے تھے۔ چمن بازار کے بوگرا روڈ سے گزرتے وقت موٹر سائیکل پر سوار ایک خودکش بمبار نے ان کی گاڑی کے قریب اپنے جسم سے بندھے ہوئے دھماکہ خیز مواد میں زوردار دھماکہ کیا۔ آج صبح تقریباً 11:10 سوا 11 کے درمیان یہ ہوا ہے۔ ڈی پی او صاحب شہید ہو گئے اور 12 بندے زخمی۔ یہ موسٹ پروبیبلی خودکش تھا، لیکن ابھی ڈی پی او صاحب ہیں صرف وہی تفتیش جاری ہے۔ دھماکے سے ساجد خان کے ڈرائیور اور 3 دوسرے پولیس اہلکار سمیت 13 افراد زخمی ہوئے، جنہیں فوری طور پر چمن کے سرکاری اسپتال پہنچایا گیا۔ اسپتال میں علاج کے دوران ساجد خان کا ڈرائیور بھی دم توڑ گیا۔ ڈاکٹروں کے مطابق 5 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے، جنہیں کوئٹہ منتقل کر دیا گیا۔ دھماکے سے 3 گاڑیوں اور 1 درجن سے زائد موٹر سائیکلوں اور دکانوں کو بھی نقصان پہنچا ہے، اور اس کی ذمہ داری سوشل میڈیا پر جاری کیے گئے ایک بیان میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے قبول کر لی گئی ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف، وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نواب ثناء اللہ زہری نے چمن بازار میں دھماکے کے نتیجے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی جائے گی۔ ستار کاکڑ، وائس آف امریکہ، کوئٹہ۔ بھارت سے انتہائی کشیدہ تعلقات کے باوجود پاکستان نے اپنے ہاں قید بھارتی ماہی گیروں میں سے 78 کو رہا کر دیا ہے۔ پاکستانی حکام کے مطابق ان قیدیوں کو جذبہ خیر سگالی کے طور پر اتوار کو کراچی کی لانڈھی جیل سے رہا کیا گیا۔ بین الاقوامی خبر رساں ایجنسیوں کے مطابق ان ماہی گیروں کو گزشتہ سال پاکستان کی سمندری حدود کی خلاف ورزی پر تحویل میں لیا گیا تھا۔ پاکستان اور بھارت کے ماہی گیر اکثر ایک دوسرے کی سمندری حدود کی خلاف ورزی کا ارتکاب کرتے ہوئے حکام کی حراست میں آ جاتے ہیں۔ ان خلاف ورزیوں کی عموماً وجہ ماہی گیروں کی کشتیوں میں سمت اور حدود بتانے والے جدید آلات کا نہ ہونا بتایا جاتا ہے، اور اسی بنا پر یہ نادانستہ طور پر مخالف ملک کی حدود میں پہنچ جاتے ہیں۔ 1 جولائی کو پاکستان کی طرف سے بھارت کو فراہم کی گئی فہرست کے مطابق پاکستانی جیلوں میں 494 ماہی گیروں سمیت 546 بھارتی شہری قید تھے۔ بھارت، امریکہ اور جاپان کی نیوی نے خلیج بنگال کے مالابار علاقے میں پیر سے اپنی مشقیں شروع کر دی ہیں۔ یہ فوجی مشقیں اس مہینے کی 17 تاریخ تک جاری رہیں گی، جن کا مقصد بحر ہند میں چین کی بڑھتی ہوئی فوجی قوت کے مقابلے میں دفاع کو مضبوط بنانا ہے۔ نئی دہلی سے سہیل انجم کی رپورٹ۔ بھارت، امریکہ اور جاپان نے اپنے دفاعی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی غرض سے پیر کے روز خلیج بنگال میں مالابار بحری مشق کا آغاز کیا۔ یہ بحری مشق اس ماہ کی 17 تاریخ تک جاری رہے گی۔ مشرقی نول کمانڈر HCS بسٹ نے ایک نیوز کانفرنس میں بتایا کہ شروع کے 4 روز ساحل پر مشق ہوگی، اس کے بعد 14 جولائی سے 17 جولائی تک سمندر میں فوجی مشق کی جائے گی۔ بھارت کا بحری بیڑا INS وکرمادتیہ بھی اس میں پہلی بار حصہ لے رہا ہے۔ اس مشق میں مجموعی طور پر 16 بحری بیڑے، 95 سے زائد جہاز اور 2 آبدوز حصہ لے رہی ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا بحری بیڑا USS نمٹس بھی اس میں حصہ لے رہا ہے۔ بسٹ کے مطابق یہ فوجی مشق مشترکہ خطروں اور چیلنجوں سے نمٹنے کی ایک مشترکہ کوشش ہے۔ تاہم انہوں نے اس سوال کا جواب دینے سے انکار کر دیا کہ کیا اس مشق کا کوئی تعلق چینی جہازوں کی موجودگی یا بحر ہند اور خلیج بنگال میں کسی خطرے سے ہے۔ خیال ہے کہ یہ بحری مشق ایسے وقت ہو رہی ہے جب سکم میں بھارت اور چین کی افواج آمنے سامنے ہیں اور بیجنگ خطے بحر ہند میں اپنی موجودگی اور گشت میں اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ مالابار بھارت اور امریکہ کے مابین ایک مشترکہ مشق ہے۔ اب جاپان کو اس میں ایک مستقل رکن کی حیثیت سے شامل کر لیا گیا ہے۔ امریکی سفارت خانے سے جاری ایک بیان کے مطابق بھارت، جاپان اور امریکہ کی بحری افواج سمندر میں مشترکہ طور پر کام کرنے کی معلومات رکھتی ہیں۔ اس مشق سے ہمارے جہاز رانوں کے درمیان باہمی افہام و تفہیم میں اضافہ ہوگا اور ہمیں امید ہے کہ ہم اس کو آگے بھی جاری رکھیں گے۔ سہیل انجم، وائس آف امریکہ، نئی دہلی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو ابھی جاری ہے، اور فیس بک لائیو سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔
वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से खबरों और हालात हाज़रा के इस शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान खालिद हमीद। क्रेमलिन ने पीर के रोज़ कहा कि वो इससे बेखबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सीनियर स्टाफ की रूसी अटॉर्नी से सन 2016 में कोई मुलाकात हुई जिसमें उन्होंने ट्रंप के मद्दे मुकाबिल डेमोक्रेट हिलरी क्लिंटन के बारे में कोई नुकसान पहुंचाने वाली खबर देने का वादा किया। क्रेमलिन के तर्जुमान दिमित्री पेस्कॉफ ने कहा कि वो किसी वकील नतालिया वेस्लादकिया को नहीं जानते और तमाम रूसी वकला के कवाइफ और उनके समंदर पार राब्तों के बारे में मालूमात नहीं रख सकते। ट्रंप के बड़े बेटे डोनाल्ड ट्रंप जूनियर ने इतवार के रोज कहा था कि उन्होंने ट्रंप के उस वक्त के कैंपेन मैनेजर पॉल मैनेफोर्ट और सदर ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर ने सन 2016 में रूसी वकील नतालिया से मुलाकात की थी, जिसने वादा किया था कि वो ऐसी मालूमात फराहम करेंगी जो क्लिंटन को नुकसान पहुंचा सकें। लेकिन ट्रंप के बेटे ने कहा कि कोई मालूमात नहीं दी गई और साबित हो गया कि उसके पास कोई इत्तलात नहीं थी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने G20 सरबराही इजलास के दौरान इजलास की बाकायदा कार्रवाई से हटकर आलमी लीडरों से मुलाकातें की और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से भी उनकी तवील मुलाकात हुई। आइए सुनते हैं बहजत जिलानी की रिपोर्ट। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज कहा कि उन्होंने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात में अमरीकी इंतखाबात में रूस की मुदाखलत के बारे में दो पार भरपूर अंदाज में बात की और अब वक्त आ गया है कि मॉस्को के साथ तामीरी अंदाज में काम करते हुए पेशरफ्त की जाए। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में G20 सरबराही इजलास से वाशिंगटन वापसी के बाद अपने ट्विटर पैगामात के एक सिलसिले में ट्रंप ने तवज्जो दिलाई कि पुतिन ने इंतखाबात में किसी भी नौयत की दखल अंदाजी को भरपूर अंदाज में मुस्तरद किया है। लेकिन व्हाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ रेनिस प्रिबस ने फॉक्स न्यूज को बताया कि ट्रंप को पुतिन की तरफ से इंतखाब में मुदाखलत की तरदीद पर यकीन नहीं। What the president did is he immediately came into the meeting, talked about Russian meddling in the U.S. election, went after that issue at least 2 separate times. व्हाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ कह रहे हैं कि सदर ट्रंप ने मुलाकात के दौरान फौरी तौर पर अमरीकी इंतखाबात में रूस की मुदाखलत के बारे में सवाल उठाया और कम से कम 2 बार इस मसले पर बात की। ये महज 5 मिनट की बातचीत नहीं थी, बल्कि मुलाकात में काफी वक्त इस मामले पर सर्फ हुआ और सदर पुतिन के साथ 2 मरतबा बल्कि मुमकिन तौर पर 3 बार इस मामले पर बात करने के बाद सदर ने दूसरे मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया। सदर ट्रंप ने यह भी कहा है कि उन्होंने अपने रूसी हम मनसब के साथ एक मुश्तरका साइबर सिक्योरिटी यूनिट की तश्कील पर तबादला ख्याल किया ताकि आइंदा इंतखाबात में धांधली के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। रिपब्लिकन पार्टी के कलीदी कानून साजों ने सदर के रूस के साथ मिलकर काम करने के ख्याल का मज़ाहका उड़ाया। इनमें सेनेटर लिंडसे ग्राहम भी शामिल हैं, जिन्होंने कहा कि उन्होंने इस नौयत का ख्याल पहले कभी नहीं सुना। ट्रंप ने इतवार के दिन के इख्तिताम तक साइबर सिक्योरिटी यूनिट बनाने पर अपने इसरार को वापस लेते हुए ट्वीट किया कि वो नहीं समझते कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। बेज़ चुलानी, उर्दू VOA, वाशिंगटन। फेसबुक लाइव पर हमारा ये खुसूसी शो अब ख़त्म होता है। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारी खबरें जारी रहेंगी। आपसे अब इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।